वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं दहशत गर्दी के मौजूदा लहर के पीछे कौन है। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब और रावलपिंडी में हमारे साथ हमें ज्वाइन किया जाहिद हामिद साहब ने। जाहिद हामिद साहब, मैं आपसे ये पूछूंगी कि व्हाट रोल डू यू थिंक हैव द रिलीजियस political parties played in all this? अगर उनका कोई कंड्यूसिव रोल होता, डोंट यू थिंक इस वक्त हालात डिफरेंट होते? फ्रंटियर में खास तौर पे जब एमएमए की हुकूमत थी तो शर्मनाक था। हम ये इसलिए कह रहे हैं कि ये तहरीक तालिबान सवात ने जो 5 साल में अपने आप को रीऑर्गेनाइज किया, अपने मोर्चे और बंकर्स बनाए हैं, अपनी टनल्स बनाई हैं, असलहे के ट्रक पहुंचाए हैं, ये सब कुछ एमएमए की हुकूमत के दौरान हो रहा था और ये सारी बातें इनको मालूम थी। लेकिन सिर्फ इसलिए कि ये एक इस्लामिक वोट बैंक पर, इस्लामिक के नाम पर वोट लेकर आए थे, ये इन दहशतगर्दों के खिलाफ इन्होंने मुसलसल रेजिस्ट किया कि ऑपरेशन ना किया जाए कि हमारा वोट बैंक खराब होता है। नतीजा ये हुआ कि जब इनकी हुकूमत गई है तो उसके बाद जो नई हुकूमत आई है तो अवामी नेशनल पार्टी को भी हम कोई क्रेडिट नहीं देते हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग, इनकी तो सारी तारीख ही तारीख है। प्रैक्टिकली दे आर द सब नेशनलिस्ट जिनका सारी जिंदगी खर्च हुई है पख्तूनिस्तान बनाने और पाकिस्तान को तोड़ने में। तो इन लोगों को लेकिन आने के बाद इन लोगों ने जो एक तालिबान आइडियोलॉजी इतनी डिगिन कर चुकी थी, इनसे बराह रास्त तसादुम हुआ इनके अपने सर्वाइवल का और उसके नतीजे में जब बिलाखिर आर्मी को ऑपरेशन करना पड़ा तो हमें इतनी शहादतें देनी पड़ी, पूरा सवात फॉल हो गया था तालिबान के हाथों। ये एक दिन में तो नहीं हुआ था, इसके लिए पिछले 5 साल में जो फसाद बर्पा होता रहा है उसकी सारी जिम्मेदारी एमएमए की हुकूमत पर आयद होती है। मुशर्रफ दौर की गलत पॉलिसी और एमएमए की ये मुनाफिकाना हरकतें कि जिन्होंने रेजिस्ट किया इस बात को कि तहरीक तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन सवात में न किया जाए, जो 5 साल से वहां अपने आप को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश कर रहे थे। डॉक्टर साहब, एएनपी की गवर्नमेंट जो है वो एमएमए को बहुत ब्लेम कर रही है एंड सेइंग कि उन 5 सालों में तालिबान को बहुत अपॉर्चुनिटी मिली टू रीग्रुप, लेकिन इस हुकूमत ने भी उन्हें एम्पल चांस दिया। लाइक आप स्वात के अंदर वो सारा शरीयत नाफिज करने वाला प्रोसेस भी हुआ, डायलॉग भी हुआ, नेशनल असेंबली ने उन्हें सपोर्ट किया। तो आप इस पे क्या कहेंगे? व्हाट इज एक्चुअली गोइंग ऑन? जी, मुझे तो इस पर बहुत हैरत हुई थी कि जब उनको डायलॉग की इजाज़त दी गई और उनके बारे में ये तय किया गया कि वो शरीयत को नाफिज कर दें, उन लोगों को ये इजाज़त दी गई कि जो कत्ल व गारत के मुजरिम थे, जिनके बारे में हमें ये मालूम था कि वो अपने डिज़ाइंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए निहत्ते लोगों को मार रहे हैं, उनको नेगोशिएशंस के लिए टेबल पर ला के गुफ्तगू करना ये एक शर्मनाक हरकत थी। मैं ऑनेस्टली इससे कभी भी मुत्तफिक नहीं हुआ। हमारी नेशनल असेंबली ने चंद मिनटों में उसको एंडोर्स कर दिया। हमें वो लोग के जो दहशतगर्द हैं, जो निहत्ते लोगों पर हमला आवर होने को दीनी तौर पर जायज समझते हैं, कभी भी उनके बारे में कोई नरम गोशा नहीं रखना चाहिए। अभी भी मैं गुजारिश करूं कि जाहिद हामिद साहब फरमा रहे हैं कि एमएमए ने 5 साल में ये सब कुछ किया, अभी भी ऐसा नहीं है कि सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। लोगों के, बहुत से लोगों के दिलों में अनफॉर्चुनेटली इन दहशतगर्दों के लिए नरम गोशा है। हमको इस वजह से ये मुहिम चलानी होगी कि हम ये बात वाजे करें कि जो कुछ हो रहा है ये इस्लामी तौर पर बिल्कुल नाजायज है और इस मामले में वो लोग के जो आइडियोलॉजिकली इसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं वो हमारे मुल्क में कंडेम्ड लोगों के तौर पर गर्दान है। हामिद साहब, ये जो डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही बात की कि बहुत लोग हैं who've got a soft corner for the Taliban, और जितनी ज्यादा महंगाई और ये बदअमनी वगैरह बढ़ रही है, वी सी दैट ज्यादा से ज्यादा ट्रेंड लोगों का हो रहा है। एंटी गवर्नमेंट जो भी स्टांस है वो they're coming in very hard anti America, anti government, और उन्हें और कोई साइड नजर नहीं आ रही except supporting the Taliban। तो ये कैसे ठीक हो सकता है सारा? देखिए, इसकी बात समझने की कोशिश कीजिए कि तालिबान ने जिस चीज को एक्सप्लॉइट किया कि इस मुल्क में सवात में खास तौर पर जब अदल और इंसाफ हुकूमत ने देना बंद कर दिया तो फिर तालिबान ने उस वैक्यूम को फिल करने की कोशिश की। जब अमेरिका के खिलाफ गम और गुस्सा तो मुसलमानों के दिलों में है, जब हुकूमत ने अपना फेस ये प्रेजेंट किया कि ये अमेरिका के नौकर हैं तो फिर जो भी अमेरिका के खिलाफ बात करेगा खुद ब खुद हीरो बन जाएगा जी। तो इसका इलाज ये है कि एक मुसलमान कौम के जो जज्बात हैं, मिसलन अभी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक स्टेटमेंट दिया कि हमारा जीना और मरना इस्लाम और पाकिस्तान के लिए है, पाकिस्तान और इस्लाम को कोई अलग नहीं कर सकता जी। उस एक स्टेटमेंट की वजह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की रेटिंग आसमान पे चली गई, ट्राइबल एरियाज में भी। एग्जैक्टली। देखिए, द पॉइंट इज कि लोगों के दिलों में गुस्सा है, लोग मुसलमान हैं। अगर रियासत अपनी जिम्मेदारी इस्लाम और अदल और इंसाफ नाफिज करने की और मुसलमानों के जज्बात की नुमाइंदगी की नहीं करेगी तो फिर इन दहशतगर्दों को मौका मिलेगा। अगर अदालतें इंसाफ नहीं देंगी, आप खुद एक स्टेटिस्टिक्स देखिए कि पिछले 10 साल में पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक लहर चल रही है, लेकिन अदालती निजाम के जरिए एक दहशतगर्द को भी सजाए मौत नहीं दी गई।
کتنی شرمناک بات ہے یہ. زاد حامد صاحب، میں ان دی اینڈ آپ سے یہ پوچھوں گی کہ میں نے جتنے بھی ریلیجس پارٹیز کے ہیڈز کے ساتھ باتیں کی ہیں اینڈ آل، دے آل سے کہ یہاں پہ اسلامی نظام جو ہے وہ نافذ کرنا چاہیے. میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایک سوسائٹی جس میں اتنی کرپشن اور اتنا انجسٹس ہو، وہاں پہ یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، کرپشن اور انجسٹس ہونا بذات خود اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں پر ایک عدل کا نظام نہیں ہے. اسلامی نظام کا مطلب یہ نہیں کہ کوڑے مارے جائیں یا ہاتھ کاٹے جائیں. کیا اسلامی نظام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھوکوں کے کھانا کھلایا جائے، یتیم بیوہ مسکین کے سر پہ ہاتھ رکھا جائے، کرپشن نہ ہو، انکمپٹنس نہ ہو، گندگی نہ ہو، غلاظت نہ ہو، تعلیم عام ہو؟ یہ بھی تو اسلامی نظام ہے. دا پوائنٹ از کہ ہم لوگ صرف فقہ کی بات کرتے ہیں، معاملات کی بات نہیں کرتے. کیا یہ اسلامی نظام نہیں ہے کہ مسلمان ملک کی عزت اور آبرو پہ کوئی حملہ نہیں کر سکتا؟ کیا یہ اسلامی نظام نہیں ہے کہ ملک میں سود اور ربا کا نظام نہیں ہوگا بلکہ ایک ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہوگی؟ دا پوائنٹ از کہ آپ کو وہ سب کرنا پڑے گا، جبھی ملک سے یہ ظلم اور انجسٹس ختم ہوگا. قرآن کہتا ہے کہ قصاص میں تمہاری زندگی ہے. آپ کو ایک ایسا عدل کا نظام دینا پڑے گا جس میں چاہے کوئی کتنا طاقتور یا دہشت گرد کیوں نہ ہو، جب تک اس کو یہ خوف ہو کہ مجھ پر اللہ کا حکم نافذ کیا جائے گا. جب آپ یہ قصاص کا نظام نافذ کریں گے تو پھر ملک میں لا اینڈ آرڈر بہتر ہوگا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے قصاص میں زندگی ہے. ہم قصاص کو نافذ نہیں کرتے، پھر کس سے شکایت کرتے ہیں؟ جی اچھا، مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کا یوتھ کے لیے کیا میسج ہوگا؟ Are you pushing them towards violence? جی ماشاءاللہ، نو، ہمارا میسج ٹو یوتھ از ڈگنیٹی اینڈ آنر. اور دوسری بات، نیور لوز ہوپ. یعنی وی آر بگیسٹ فالوئنگ از ان دا یوتھ. ماشاءاللہ ملینز آف یوتھ لسن ٹو اس اینڈ دے فالو آور آئیڈیالوجی. اور ہمارا پیغام وہ فالو کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان دس ٹائم آف ہیوملیشن، جب پورے پاکستان کو بے عزت کیا جا رہا ہے، پیپل آر فیلنگ ہیوملیٹڈ اینڈ انسلٹڈ. ہمارا پیغام ان کو یہ ہے کہ ریکلیم یور آنر، ریکلیم یور ڈگنیٹی. اپنی عزت اور غیرت پہ کمپرومائز نہیں کرو اور اقبال کا شاہین بنو. اقبال ہمارا میسج ہے، اقبال کا برد مومن، اقبال کا شاہین، وہ فقیر، وہ قلندر، وہ درویش کہ جو ہزار خوف ہوں لیکن زباں ہو دل کی رفیق، جس کا کیریکٹر ہے نگاہ بلند سخن دل نواز، جہاں پرسوز. ہم اس میسج کو لے کے اٹھیں اور دیٹ از دا میسج آف ٹوڈے. کیونکہ اس سارے کرائسس میں یہی میسج ہے جو آپ کو امید دلا سکتا ہے اور آپ کو اس کا چیلنج کا مقابلہ کرنے کی ہمت دیتا ہے. جی تھینک یو ویری مچ زاہد حامد صاحب فار بینگ ود اس ٹوڈے. ڈاکٹر صاحب، یہ تو بہت انسپریشن والی انہوں نے باتیں کی، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں پریکٹیکلی اس وقت ہمارا ملک پریپیئرڈ ہے ان ساری چیزوں کے لیے جو زاہد حامد صاحب کہہ رہے ہیں؟ میں اپنا یوتھ کے لیے پیغام بیان کروں. جی دیکھیں، ہماری یوتھ کے لیے پیغام یہ ہے کہ جو دین ہم کو ملا ہے وہ پوری دنیا کے لیے ہے. یہ امن کا دین ہے. یہ نفرتیں، دشمنیاں پھیلانے کا دین نہیں ہے. اس میں یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ فلاں قوم ہماری دشمن ہے، وہ ہمارے خلاف سازش کر رہی ہے. ہم وہ لوگ ہیں کہ اگر ہم اللہ کے دین کے ساتھ مخلص ہوں گے، ہم اخلاقی طور پر بہت عمدہ اپنی پرفارمنس شو کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ہم کو آپ سے آپ غالب کرے گا. ہمارے ہاں جو آئیڈیالوجی پروموٹ کی جا رہی ہے، مجھے اس کا خدشہ ہے کہ اس کے نتیجے میں اور خرابیاں پیدا ہوں گی. ہمارے اندر ایک جھوٹا وقار، ایک جھوٹا غرور، ایک جھوٹی سپیریورٹی کمپلیکس پیدا کی جا رہی ہے کہ نو میٹر whatever we do، ہم زیادہ بہتر ہیں، ہم جھوٹ بولیں، ہم مکاری کریں، ہم زیادہ اعلیٰ ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اپنے یوتھ کو یہ بات سمجھانی ہے کہ اللہ کی کتاب یہ کہتی ہے کہ وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا، جب تم بات کرو تو عدل کرو، انصاف سے بات کرو. اللہ کی کتاب یہ کہتی ہے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَانُ قَوْمٍ أَلَّا تَعْدِلُوا، کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات کی طرف مائل نہ کرے کہ تم انصاف نہ کرو. انصاف کرو، یہی عدل کے، یہی تقوی کے قریب ترین چیز ہے. ہم لوگ ون سائیڈڈ ہو جاتے ہیں، ہم لوگوں کے اندر تقریریں ہیں، ہم لوگ شاعری کی طرف مائل ہو کے اپنے یوتھ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم دوسروں سے مختلف ہیں، ہم غالب ہونے کے لیے آئے ہیں. اگر ہم نے یہ پیغام یوتھ کو دیا تو آپ یقین جانیں کہ وہ امبیلنسڈ رہیں گے، وہ جذباتی رہیں گے، وہ کبھی کھلے ذہن کے ساتھ گفتگو نہیں کریں گے، اللہ کے دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے. سو اٹ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ کہ ہم اپنے ملک میں جو تعلیمی نظام رائج کریں اس میں ہم اللہ کی کتاب کو پیش کریں اور لوگوں کے اندر ایک بیلنسڈ ویو پیدا کریں، جس کے نتیجے میں دوسرے لوگ، وہ اغیار جن کو ہم دشمن قرار دے رہے ہیں، وہ کھچے ہوئے آئیں گے ہمارے دین کی طرف. اور یہی اللہ کے دین کا پیغام ہے کہ ہم محبت، ہم بھائی چارہ، ہم ہمدردی اور ہم لوگوں کے ساتھ سلوک ہے کہ جس کو ہم پروموٹ کریں. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے.
ناظرین، حالات و واقعات ہمارے سامنے ہیں۔ دہشت گردی کے واقعات نے ملک و قوم کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ مسلسل ہوتا ہی چلا جا رہا ہے۔ دہشت گردی کو روکنے کی کوئی کوشش شاید اس لیے بھی کامیاب نہیں ہو رہی کہ اسے محض سیکیورٹی میجر کے ذریعے روکنا ممکن نہیں۔ غیر ملکی انوالومنٹ اور اس کے عوض ملنے والے مالی امداد نے بہت سے حلقوں میں کئی قسم کے سوال پیدا کر دیے ہیں۔ محض دہشت گردی کی مذمت کر دینا ہی کافی نہیں ہے، اس کے پیچھے کام کرنے والی قوتوں کو بے نقاب کرنا بھی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔